السلام علیکم بہنوں، آج چلے چلتے ہیں یونس بھائی کی شاپ پہ۔ یونس بھائی کے ساتھ آج ماشاء اللہ بہت اسٹاک آ چکے۔ 3 بجے بھی آیا تھا، ابھی اور مال بھی آیا۔ ماشاء اللہ بھائی سودے کی پوری کڑی ہے۔ 9 تاریخ ہے، جمعرات کا دن ہے ماشاء اللہ۔ چلو چلتے ہیں یونس بھائی کے سامنے۔ السلام علیکم یونس بھائی۔ وعلیکم السلام۔ یہ سلینا کا آیا بھائی، نیا ماڈل آیا ہے، نیا ماڈل 2023 کا، 29 کا ماڈل ہے۔ یہ نئی چیز آئی بھی ہے، نئی ڈیلی روز نئی لے کر آ رہا ہوں۔ یہ بھی 2000 روپے ایئر جیٹ، یہ الگ چیز آئی ہوئی ہے۔ یہ شرٹ ہے، یہ اس کی شرٹ آئے گی، پوری شرٹ ہے۔ 8 سوٹ آپ کے 1900 والے، 1 سوٹ 2000 والے۔ یہ اس کی شلوار آئے گی، یہ اس کا دوپٹہ آئے گا، دوپٹہ یہ 2000 روپے ریٹ، الگ چیز ہے۔ یہ بھی الگ دنیا، سب پکڑو 10 سو چوپر میں رکھے، بھی 2000 یہ لو، یہ بھی 2000 یہ رہے، یہ لے، یہ لے، یہ نئی چیز ہے۔ یہ ادھر پڑا میرے پاس، ان کے پاس پڑا ہوا، وہ رکھا ہوا۔ صبر کرو، ہم جان میرے کو کیمرے میں تو لانے دو، پھر آپ کو دوں گا۔ ایک منٹ صبر کرو، یہ لو، یہ پوری شرٹ آ گئی، ادھر دیکھو، یہ اس کی شلوار آ گئی، شلوار ایئر جیٹ 2000 روپے ریٹ، ایئر جیٹ شلوار ہے۔ 2000 روپے ابھی تک کراچی میں بھی نہیں آیا۔ دے دیں گے، دے دیں گے، ہاں ہاں مل جائے گا، مل جائے گا۔ ماشاء اللہ، دبئی کا پرنٹ آ گیا، دبئی کا، دبئی والوں کا پرنٹ آ گیا، اس کو پکڑ اس کو۔ اوے ہو ہو یہ میرے ایسے ہی لوگوں نے چھین لیا، ادھر دکھا، یہ دکھا، دے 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 دے، اس کو دے دے، اب تو بھی چاہیے۔ 2000 روپے ریٹ ہے، 2000، یہ دکھا دے، ایک منٹ بھائی، ایک منٹ، 2000 روپے ریٹ، یہ شلوار آ گیا، شلوار کمانڈو چیر ادھر مانگے اس کو نہیں، ایک منٹ بھائی، کیمرے میں لانے دو اما جان، ادھر دنیا کو بھی دکھا رہا ہوں، آپ لوگ چھین رہے ہو، آج سے چھین رہے ہو۔ یہ فرنٹ ہے، یہ دکھا دے، ایئر جیٹ شلوار ہے، یہ دوپٹہ آ گیا، دوپٹہ آ گیا، اور بھی بہت ہے باجی، بہت ہے، ادھر کاٹن بھرے پڑے ہیں، صبر کرو باجی، سب کو ملے گا۔ ایک منٹ، ایک منٹ، ایک منٹ، آپ کو ہی دوں گا، آپ کو ہی، یہ ایئر جیٹ شلوار، یہ دیکھ لو، ایئر جیٹ شلوار، یہ دوپٹہ آ گیا، تاتی نہیں تاچو، یہ لو، یہ بھی آ گیا، کس کو چاہیے بھی، یہ رہا باجی، یہ رہا، یہ رہا، ہوئے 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 ہوئے، ماشاء اللہ، نوا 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 نوا، چاکلیٹ چاکلیٹ آ گیا، چاکلیٹ، یہ رہا بھیا، چاکلیٹ آ گیا، یہ رہا، یہ رہا باجی، یہ رہا باجی، یہ لے، دوپٹہ، صبر کرو، صبر کرو اما جان، صبر کرو میرے اما، صبر کرو، یہ لے، چیتا پرنٹ بھی آ گیا، چیتا آ گیا، چیتا کا ضرورت تھا، چیتا بھی آ گیا، صبر کرو باجی، ویڈیو میں لانے دو میرے بہن، یہ لو، یہ دوپٹہ آ گیا، یہ دوپٹہ آ گیا، یہ اس کا دوپٹہ ہے، خوبصورت، یہ دوپٹہ دیکھو، پیارا دوپٹہ، یہ لو، 2000 روپے، اوئے ہوئے ہوئے، برفی آ گئی، مٹائی آ گئی، مٹائی، مٹائی آ گئی، مٹائی، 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 یہ لے، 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 شلوار لے لے، شلوار پرنٹ کی راوالا مارتے سمانی سا، یہ دیکھو، یہ دیکھو، یہ دیکھو، یہ اس کا دوپٹہ دیکھو، پیارا دوپٹہ، یہ لو، ایئر جیٹ شلوار، ایئر جیٹ، یہ لو، یہ لو، ادھر دیکھو، اس کا پرنٹ آ گیا، پرنٹ آ گیا، ہم بیٹھ کے دیکھ لو، ہم اچھی آئی تھی، ہم بیٹھ جاؤ، ہم کیمرے میں آ رہے ہیں، بیٹھ جاؤ ادھر، یہ دیکھو اس کا دوپٹہ دیکھو، پیارا دوپٹہ ہے، خوبصورت، یہ مکن ملائی، یہ لو، 2000، اما تھوڑا صبر کرو، اما صبر کرو، یہ سلینا کا اسٹیل لگا ہوا ہے، شرٹ کو ادھر دیکھو، یہ اس کا شرٹ ہے، یہ اس کی شلوار ہے، شلوار، یہ والا لے لو، یہ اس کا دوپٹہ ہے، یہ اس کی تصویر ہے، یہ لو، یہ دوسرا کلر ہے، یہ لو، کسی کو منع نہیں کر، کسی کو منع نہیں کر، اوئے اوئے اوئے، کیا کلر ہے ماشاء اللہ، یہ دکھا دے، بہت خوبصورت کلر آ گیا، یہ اس کا فرنٹ ہے، یہ دکھا دے، یہ شلوار آ گیا، یہ شلوار ہے، یہ دکھا، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، یہ دکھا، یہ کلر دکھا، یہ اس کا دوپٹہ، یہ کلر دکھا،
ये कलर दिखा कितना खतरनाक कलर है 2029 का माल आया 29 का पुराना नहीं बेचता है नया लेके आता है 29 का आ गया 29 का वो ये दिखा बेटा चेक करो भाजी वीडियो में तो दिखाने दिया करो मेरी बहन खींच रहे ये देखो ये देखो ये दिखा ये दिखा ये दिखा सबर करो भाजी ये वीडियो में आनंद आ रहा है क्या कर रहे हो ये इसका फ्रंट आ गया ये देखा सलवार ये देखो ये सलवार है ये देखो ये भी ये मेरा उठा लो ये रहा ये मुझे बुलावा है ना ये देखा स्टैंड के साथ है सलीना का फैशन ना करो बेटा माल निकालो सबर करो ये देखो ये दिखा रहे ये दिखा रहे सलवार ये दिखा दुपट्टा चेक करो इधर देखो ये दुपट्टा देखो इसका खूबसूरत दुपट्टा का कलर है कलर बहुत खतरनाक कलर है बहुत खतरनाक कलर है ये दिखा दे ये दिखा ये दिखा ये दिखा ओए माशाल्लाह सुभान अल्लाह कलर पे कलर सारे कलर खतरनाक ये दिखा सलवार ये देखो ये देखो ये दिखा ले नया नया कलर दूंगा नया नया कलर अभी तक कराची में भी नहीं आया ये सलवार आ गया हाथ से नहीं छीनना हाथ से नहीं छीनना भाजी येरा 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 ये फ्रंट है ये फ्रंट आ गया इसका खूबसूरत डिजाइन ये लो जेड़ बटन पे काम कर रहा है ये सुनो क्लास का दशरथ क्लास का सब शर्ट इधर देखो इधर देखो ये शर्ट आ गई ये खूबसूरत शर्ट ये देखो 2000 रुपए ये 2000 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ये दे 15 16 17 18 19 ये 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 व्हाट्सएप नंबर 503-1028-1005 हिंदुस्तान गोरमार वन डी एच एल दसवन कराची ओके लाभ